اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت خواجہ شاہ سلمان تونسوی رحمت اللہ علیہ کی پیدائش سے قبل کا واقعہ۔ آپ مادرزاد ولی اللہ تھے۔ آپ کی نسبت یہ مشہور ہے کہ آپ اپنی والدہ مجدہ کے پیٹ میں ہی تھے کہ ایک دن محکم الدین مجذوب سیرانی رحمت اللہ علیہ آئے اور ان کے گھر دروازے پر دستک دی۔ آپ کی والدہ مجدہ نے خیال کیا کہ باہر کوئی فقیر ہے، خیرات دینے کے لیے آئے ہیں۔ انہوں نے خیرات نہ لی اور سلام کر دیا۔ آپ کی والدہ نے اپنے خاوند سے بتایا کہ باہر ایک فقیر ہے جس نے خیرات نہیں لی اور مجھے سلام کر دیا۔ آپ کے والد محترم کو بہت غصہ آیا اور باہر آئے۔ خواجہ محکم الدین رحمت اللہ علیہ نے ان کو دیکھتے ہی فرمایا کہ میں نے اس عورت کو سلام نہیں کیا، بلکہ جو اس کے بطن میں ہے انہیں سلام کیا ہے، اور جو ایک دن بہت بڑا بزرگ ہونے والا ہے۔ اس کے بعد فرمایا کہ جب وہ پیدا ہوں تو ان کا نام سلمان رکھنا۔ یہ کہہ کر چلے گئے۔ چنانچہ پیدا ہونے پر خواجہ صاحب کا نام محمد سلمان رکھا گیا۔ تھوڑی مدت بعد خواجہ محکم الدین رحمت اللہ علیہ کا پھر گزر ہوا اور انہوں نے ان کو بکریاں چراتے دیکھا۔ پاس بلا کر نام پوچھا تو نام سن کر بہت خوش ہوئے۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے۔ اللہ حافظ۔